अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं इजाज चौधरी एडवोकेट हाई कोर्ट आपके साथ प्रोग्राम कानून की बातें आज़ाद न्यूज़ के साथ हाजिर हूँ। आज हमारे साथ मेहमान खसूसी शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट फेडरल शरीयत कोर्ट साथ है, जो किसी भी तारीफ और तारुफ के मोहताज नहीं है, जिनकी पाकिस्तान में 49 शहरों में सर्विसेज मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। आज का हमारा जो टॉपिक है खर्चा नानो नफके के बारे में है। इसके बारे में बहुत सारे लोग बहुत सारे सवालात जानना चाहते हैं। उसमें चंद सवालात जो आज माशरे में मौजूद है उसके बारे में हम आपसे सवाल पूछना चाहेंगे। उसमें सर आप ये बताइएगा कि शरीयत और कानून में बीवी बच्चों की बाबत क्या हकूक है, लोग ये जानना चाहते हैं। सबसे पहली बात मैं आपको बताऊं कि शरीयत और कानून में सिर्फ बीवी और बच्चे का खर्चा नहीं है। शरीयत और कानून जो है औरत और बच्चे की खर्चे की जिम्मेदारी दूसरे पे आयद करता है, किसी मर्द पे। अच्छा, वो जरूर नहीं है कि वो मर्द बाप हो या शोहर हो। अगर माँ बाप बूढ़े हैं तो बेटे पे खर्चे की जिम्मेदारी है। अगर बहनें जो है बाप उनका मर गया है, भाई जिंदा है, तो बहनों को खर्चा देने की जिम्मेदारी भाइयों की है। इसी तरह बच्चे का खर्चा ना नफका की जिम्मेदारी बाप पे आयद होती है, बीवी का खर्चा ना नफका की जिम्मेदारी शोहर पे आयद होती है। तो इस तरह ये खर्चा ना नफका सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ बाप बच्चे का या बीवी का है। किसी भी फर्द का खर्चा ना नफका, औरत और बच्चे के खर्चे की जिम्मेदारी शरीयत जो है, कानून जो है, वो मर्द पे डालता है। और मर्द बाप की शक्ल में भी हो सकता है, मर्द भाई की शक्ल में भी हो सकता है, मर्द शोहर की शक्ल में भी हो सकता है, मर्द बेटे की शक्ल में भी हो सकता है। तो ये बुनियादी चीज समझने की जरूरत है। तो इसलिए कोई भी शख्स, अगर वालिदैन बूढ़े हैं, बेटा कमाता है, वो बेटे के ऊपर वालिदैन खर्चा ना नफका केस कर सकते हैं। इस तरह बहन भाई पे कर सकती है। मतलब बच्चा औरत जो है, ये हमारे मुआशरे का कमजोर तबका है। जरूरी नहीं कि ये खुद कमाएं, तो इसलिए इनकी खर्चा ना नफका की जिम्मेदारी किसी न किसी मर्द की शक्ल में मौजूद है और होगी। बच्चों का खर्चा बाप कब तक देने का पाबंद है, इसके बारे में बताइएगा। देखिए, इसके बारे में अगर तो बेटा है, मेल चाइल्ड है, 18 साल तक बाप बेटे खर्चा ना नफका देने का जिम्मेदार है। मेजोरिटी एक्ट में जो बालिग होने की उम्र है वो 18 साल है। आईडी कार्ड भी 18 साल तक बनता है, तो 18 साल तक बाप ने बेटे को खर्चा देना है। इसी तरह जो बेटी है उसकी शादी तक बाप खर्चा देने का जिम्मेदार है। यानी बेटी की शादी चाहे 25 साल में हो चाहे 30 साल में हो, जो बच्ची का बाप है वो उसको खर्चा ना नफका देने का जिम्मेदार रहेगा। हाँ, एक सूरत ऐसी है जब बेटा 18 साल के बाद भी बाप जिम्मेदार रहेगा बेटे को खर्चा देने का। अगर बेटा डिसेबल हो, बीमार हो और उसकी बीमारी पे अखराजात आ रहे हो, तो 18 साल के बाद भी बाप जो है वो बेटे को खर्चा ना नफका देने का जिम्मेदार रहेगा, जब तक कि बेटा सेहतमंद ना हो जाए। और एक और अभी जजमेंट लाहौर हाई कोर्ट की आई है बड़ी अहम पॉइंट पर, कि आजकल जो बच्चे बेटे तालीम हासिल करते हैं ना, वो आमतौर पर उम्र उसकी उम्र 18 साल से बढ़ जाती है। मतलब 19 साल, 20 साल, 22 साल तालीम, आजकल आला तालीम हासिल करते करते इतना टाइम लग जाता है। तो उसमें लाहौर हाई कोर्ट ने करार दिया कि जो खर्चा ना नफका है उसमें सिर्फ खर्चा शामिल नहीं है कि खुराक है सिर्फ, उसमें रिहाइश भी है, उसमें तालीम भी है, उसमें मेडिकल भी है। ये तमाम चीजें खर्चा ना नफका की तरीब में शामिल है। इसलिए 18 साल के बाद भी अगर बच्चा आला तालीम हासिल कर रहा है, तो उस तालीम की जिम्मेदारी बाप पर आयद हो सकती है, और वो उस तालीम का जो बुनियादी तालीम है उसका खर्चा ना नफका बाप से वो ले सकता है। तो वैसे जो कानूनी तौर पर 18 साल तक बेटे का और अब बेटी की शादी तक बाप जिम्मेदार है। एक सवाल बहुत ज्यादा ऑडियंस हमारे पास सवालात ऑडियंस पूछती है कि अगर निकाह हो जाए और रुखसती ना हुई हो, तो बीवी के खर्चे की जिम्मेदारी किस पर और कब तक होगी? देखिए, ये बड़ा अच्छा आपने सवाल किया है। लड़की के खर्चे की जिम्मेदारी हमेशा मर्द पर रहती है, मैंने पहले अर्ज की है। अगर बच्ची है तो बाप पर जिम्मेदारी है, निकाह हो गया तो जिम्मेदारी शोहर पे चली गई। अगर खुदा ना खास्ता तलाक हो जाती है और वापस अपने घर आ जाती है, फिर जिम्मेदारी उसके बाप पे आ जाएगी या भाई पे चली जाएगी दूसरी सूरत में। तो इसलिए शरई तौर पर जैसे ही बच्ची का निकाह होता है, चाहे वो वालिदैन के घर पे हो, उसके खर्चा ना नफका की जिम्मेदारी कन्वर्ट हो जाती है उसके शोहर के ऊपर। तो जब तक वो निकाह में मौजूद है उसका शोहर खर्चा देने का जिम्मेदार है। अगर डाइवोर्स में हो जाती है तो इद्दत तक का खर्चा शोहर ने अदा
کرنا ہوتا ہے اور شوہر دینے کا ذمہ دار ہے. لہٰذا رخصتی اگر ہو، رخصتی نہیں بھی ہوتی تب بھی شوہر کی ذمہ داری ہے کہ وہ خرچہ نہ رکھ کر رخصتی کے بعد ادا کرے. یہاں ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد پھر حاضر خدمت ہوتے ہیں. ویلکم بیک. شہباز مرتضیٰ انصاری صاحب کے ساتھ قانون کی باتیں. شہباز صاحب، آپ نے ہمیں عبوری خرچے کے بارے میں بھی بتایا اور اس کے علاوہ کہ عدالت اس میں کتنا مقرر کر دیتی ہے، کیسے کرتی ہے. لیکن اگر عدالت عبوری خرچہ مقرر کر دیتی ہے تو باپ نہیں دیتا، تو پھر عدالت اس کے خلاف کیا کارروائی کر سکتی ہے؟ جی اسی سیکشن 17A میں لکھا ہوا ہے کہ اگر کورٹ خرچہ نہ نفقے کا عبوری آرڈر کرے گی اور وہ باپ یا شوہر خرچہ نہ نفقہ ادا نہیں کرتا کورٹ کے آرڈر کے تحت، تو کورٹ جو ہے اس کا دفاع کا حق ختم کر سکتی ہے اور دعویٰ جو ہے خاتون کا وہ ڈگری کر سکتی ہے فوری طور پر بغیر شرطوں کے. تو اگر وہ نہیں دے گا تو پھر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کورٹ کے ہاتھ بندھے ہوئے وہ دعویٰ باقاعدہ ڈگری ہو جائے گا، پھر اس کی ایگزیکیوشن بھی ہو سکتی ہے. تو اس لیے اگر وہ شخص نہیں دے گا تو کورٹ ڈگری کر سکتی ہے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ کورٹ اس کا حق ختم کرنے کے بعد خاتون سے اس کے شوہر کی انکم کا کوئی ثبوت مانگے یا کوئی ڈاکومنٹ لینا چاہے تو وہ لے سکتی ہے، لیکن یہ کہ پھر اس شخص کو دفاع کا حاصل نہیں ہوگا اگر وہ عبوری خرچہ نہ نفقہ نہیں دے گا. اگر کوئی شخص اپنی انکم ظاہر نہ کرے تو عدالت اس کے خلاف کیا کارروائی اور کیسے جو ہے اس سے جو ہے وہ کیسے اسیس کر سکتی ہے کہ وہ اس عبوری خرچہ کیسے لگایا جائے؟ اجازت صاحب یہ بھی آپ کا بہت اچھا سوال ہے، کیونکہ اکثر ہم کیسز میں دیکھتے ہیں کہ ایک بندہ اگر فیکٹری کا مالک بھی ہوگا نا تو وہ عدالت میں جب اس کو خرچہ دینا پڑتا ہے تو آپ کہتا ہے کہ میں تو مزدوری کرتا ہوں، ٹھیک ہے. سارا برڈن پڑ جاتا تھا خواتین کے اوپر کہ وہ شوہر کی انکم ثابت کرے. ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتا تھا. اب شوہر امیر ہے یا اس کے نام کچھ دادے ہیں یا بینک اکاؤنٹ ہے، اس خاتون کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتا تھا اور وہ ثابت کرنے میں ناکام رہتی تھی. اس کا بھی 2015 میں 18 مارچ 2015 میں پنجاب میں ترمیم کر کے قانون جو بنایا گیا ہے، ترمیم کی گئی ہے سیکشن 17 میں، وہ یہ کہا گیا ہے کہ اب کورٹ کو یہ اختیار ہے وہ کسی بھی ادارے سے اس شخص کی انکم کا ثبوت منگوا سکتی ہے. کورٹ کا اپنا اختیار ہے. اگر کوئی شخص کوئی جاب کرتا ہے وہ اس ادارے کے ہیڈ جو ہوگا جو بھی اس کو لیٹر لکھ کے اس سے اس کی تنخواہ کا ثبوت منگوا سکتی ہے. اگر اس کو کوئی بینک اکاؤنٹ ہے تو بینک اکاؤنٹ کی ڈیٹیل منگوا سکتی ہے. اگر کوئی اس کا FPR کا ریکارڈ ہے وہ کورٹ منگوا سکتی ہے. کورٹ کو تمام اختیار حاصل ہے بچوں کے باپ یا شوہر کی انکم جاننے کے لیے. اب یہ برڈن خاتون پر نہیں ہوگا اور اعلیٰ عدالتوں نے یہ قرار دیا کہ یہ شوہر کی اپنی ذمہ داری ہوگی، یہ باپ کی ذمہ داری ہوگی اپنی انکم ثابت کرے. یہ خاتون یا بچے کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ اس کی انکم ثابت کرے. اگر وہ اپنی انکم شو نہیں کرتا، ظاہر نہیں کرتا، تو یہ بات اس کے خلاف جائے گی. کورٹ یہ سمجھے گی کہ جو عورت نے خرچہ کلیم کیا ہے وہ درست ہے. اس صورت میں اگر باپ اپنی انکم چھپائے گا تو یہاں قانون کے ہاتھ نہیں بندھے ہوئے، تو ایک باقاعدہ پروسیجر لا موجود ہے. اگر خرچہ نان و نفقہ کی ڈگری ہو جائے تو بیوی شوہر کے خلاف کیا کارروائی کر سکتی ہے، اس کے بارے میں بتائیے گا. دیکھیں جب ڈگری ہو جائے نا پھر تو کوئی بھی ڈگری ہو جائے اس کی درخواست اجرا ڈگری ہوتی ہے، ایگزیکیوشن ہوتی ہے اس ڈگری کی. اس میں پھر کورٹ کو اسی اختیار حاصل ہے. کورٹ مدیون ڈگری کو طلب کرتی ہے اور اسے کورٹ اگر وہ ڈگری پہ عمل نہیں کرتا، وہ چاہے خرچے کی تو چاہے جیز کی چاہے حق مہر کی چاہے کسی بھی چیز کی ہے، تو کورٹ اس کو 1 سال تک جیل بھیج سکتی ہے. کورٹ اس کی کوئی منقولہ غیر منقولہ اجداد کی نیلامی کلکی کر سکتی ہے. اگر کوئی ضامن ہے تو کورٹ اس کے خلاف بھی کارروائی کر سکتی ہے. اگر اس شخص کی کوئی جاب ہے تو کورٹ اس کی تنخواہ کلک کر سکتی ہے اور اس کی تنخواہ جو ہے وہ اٹیچ کر کے وہ ڈگری دارہ کو دلوا سکتی ہے. تو کورٹ کو پھر وسیع اختیار ہے. درخواست اجرا ڈگری دائر کرنا ہوگی اور اس میں اس شخص کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے اور 1 سال کے لیے کورٹ کو جیل بھی بھیج سکتی ہے. وہ میں نے پہلے بتایا. اگر بیوی کو طلاق ہو جائے تو بیوی اپنے شوہر سے کتنا کس ٹائم کا کتنے وقت کا خرچہ جو ہے وہ لے سکتی ہے؟ دیکھیں طلاق کی صورت میں ضروری نہیں کہ پہلی بات جو ہے کہ طلاق کی صورت میں بیوی طلاق کے باوجود عدت تک کا خرچہ لے سکتی ہے، لیکن ضروری ہے کہ یہ خرچہ عدت تک کا ہو. اگر سابقہ خرچہ شوہر نے اس کو نہیں دیا وہ دعویٰ کی دائرے سے پہلے کا بھی خرچہ کلیم کر سکتی ہے. اتھارٹیز موجود ہے کہ سابقہ 6 سال تک کا خرچہ نارفع کلیم ہو سکتا ہے، لیکن یہ خرچہ سٹاپ ہو جائے گا طلاق کی صورت میں. عدت کا پیریڈ وہ تقریباً 3 ماہ 10 دن بنتا ہے تو وہاں سٹاپ ہو جائے گا. لیکن ایک اہم بات بتانے جا رہا ہوں کہ ایک خاص صورت میں عورت طلاق کے باوجود عدت کا عرصہ گزارنے کے باوجود خرچہ نہ نفقہ لینے کی حقدار ہوگی، اور وہ ہے کہ اگر اس کی گود میں کوئی سکلنگ چائلڈ ہو، دودھ پیتا بچہ ہو. قرآن پاک میں ہے کہ اور مائیں دودھ پلائے اپنے بچوں کو 2 سال پورے
اور اس کا خرچہ نہ نفقہ ہے اس کے بچے کے باپ پر. تو اگر اس کی گود میں کوئی بچہ جو ہے سکلنگ چائلڈ ہے, دودھ پیتا بچہ ہے, جب تک وہ بچہ 2 سال کا نہیں ہو جائے گا تب تک وہ اس بچے کو دودھ پلانے کا خرچہ اس بچے کے باپ سے لینے کی حقدار رہے گی. اور جب وہ چاہے اس کو طلاق ہو گئی ہو, چاہے عدت کا عرصہ بھی گزر گیا ہو, تو یہ خاص حق ہے جو اس صورت میں اس کو حاصل ہوگا جب بچہ دودھ پیتا ہو. بہت بہت شکریہ شہباز معتز انصاری صاحب, آپ نے خرچہ نان و نفقہ کے بارے میں ہمیں ڈیٹیل سے آڈینس کو بتایا, اور اسی طرح کی علم و قانون کی باتیں آپ جو ہے ہم آپ سے سیکھتے رہیں گے, اور قانون کی باتوں کے ساتھ آزاد نیوز کے ساتھ شکریہ.